बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों, बेटियों, बेटों, बुज़ुर्गों, दोस्तों। आज बड़ा अहम दिन है तारीख़ इस्लाम का। आज सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा की शहादत पाक का दिन है। आज 21 रमज़ान मुबारक है और ये दिन हमारी तारीख़ का बड़ा अहम दिन है। सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा, वो जिनकी पैदाइश जो थी वो काबा में हुई और जिनकी शहादत भी अल्लाह के घर में हुई, उनकी शान और अज़मत के लिए काफ़ी है कि सबसे ज़्यादा कुरान हकीम की आयात और अहादीस मुबारका जिस सहाबी की शान में आई हैं, उनका नाम सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा है। ये इतने बहादुर, इतने जरी थे और इन पे दिलेरी और दिलावरी जो है और शजाअत जो है वो क़यामत तक नाज करती रहेगी। आज जो वाक़या मैंने आपको सुनाना है फ़तह खैबर के, आपने बड़ी दफ़ा वाक़या सुना होगा। आज मैं कुछ और अहम चीज़ें आपको बताना चाहता हूँ। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैबर के बाहर पहुँच गए और वो जो बड़ा किला था जिसको किला नाइम कहते हैं, जिसके अंदर मरहब जो सबसे बहादुर गिना जाता था वो और उसके भाई भी बड़े बहादुर थे, ये सारे उस किला में जो थे वो जो थे वहाँ के रिहाइश पजीर थे। जब सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रवाना हुए खैबर की तरफ, तो सैयदना अली साथ नहीं जा सके थे क्योंकि उनकी आंखों में बड़ी शदीद तकलीफ़ थी। जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैबर में पहुंच गए तो सैयदना अली मुर्तज़ा को ख्याल आया, मैं तो हर गज़वा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ होता हूँ, तो ये कैसे मैं पीछे रह जाऊँ। तो बावजूद तकलीफ़ के आपने आँखों पर पट्टी बांधी और अपनी सवारी पर सवार हुए और आप भी खैबर में बाद में पहुँच गए थे। पहले दिन सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सर में दर्द की तकलीफ़ थी। आपने बाहर नहीं निकले अपने खैमे से और सैयदना सिद्दीक़ अकबर को कमान दी और आपने कहा कि खैबर के किले की तरफ बढ़े और हमला करें। सैयदना सिद्दीक़ अकबर गए लेकिन कामयाबी नहीं हो सकी। दूसरे दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर को सरबराह मुकर्रर किया लश्कर का, लेकिन दूसरे दिन भी इत्तफाक से कामयाबी नसीब नहीं हो सकी। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आके बताया तो आपने फरमाया, अब कल झंडा मैं उस शख्स के हाथ में दूंगा जिसके ज़रिए अल्लाह ताला इस किले को फ़तह फरमाएगा और अल्लाह ताला से वो और उसके रसूल से मोहब्बत करने वाला होगा और कुव्वत बाजू से इस किला को फ़तह कर लेगा। सारे सहाबा रात भर बड़े हैरान थे। सुबह वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो था नमाज के बाद आपने पूछा, आइना अली, अली कहाँ है। तो साहबा ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी आँख में तकलीफ़ है, वो फ़लाँ जगह आराम कर रहे हैं। तो आपने हज़रत मोहम्मद बिन मुसलमा को भेजा कि जाके उनको लेके आओ। तो हज़रत मोहम्मद बिन मुसलमा कहते हैं कि मैंने हज़रत अली को हाथ से पकड़ा हुआ था, चूँकि आँख में पट्टी थी और उनको बड़ी तकलीफ़ थी, वो चल नहीं सकते थे। तो मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब ले गया तो आपने कहा, अली मेरे करीब आओ। आपने उनको अपनी गोद में लिया और उनकी आँखों पर अपना लुआब दहन लगाया, उनको शिफा हो गई। अब सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा को आपने झंडा दिया और ये ज़हन में रहे कि सैयदा आयशा सिद्दीक़ा तैयबा ताहिरा की चादर मुबारक जो थी ये वो झंडा था जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके हाथ में दिया और फरमाया कि अली जाके पहले उन्हें इस्लाम की दावत देना। अगर एक शख्स भी तुम्हारी वजह से राह हिदायत पे आ गया तो आपने फरमाया ये सुर्ख ऊँटों से ज़्यादा बेहतर होगा। सैयदना अली मुर्तज़ा किले के सामने चले गए और एक यहूदी जो बड़ा आलिम था तौरात और इंजील का, वो आया और उसने आके मंडेर से पूछा कि तुम्हारा नाम क्या है, तुम कौन हो। तो आपने फरमाया मैं अली हूँ। तो वो यहूदी आलम के मुंह से यकदम निकला, खुदा की कसम जिसने हम पे मूसा और तौरात नाजिल की थी, आप यहूदियों पर गालिब आ जाएंगे। ये उसने कहा। यहूदियों की तरफ से सबसे पहले जो शख्स बाहर निकला वो मरहब जो बहादुर था, इसका भाई हारिस था, ये भी बड़ा बहादुर था। उसे दावत मुबारज़त दी और सैयद अली मुर्तज़ा शेर खुदा निकले और आपने सेकंड्स के अंदर, मिनटों के अंदर उसका काम तमाम कर दिया। जो यहूदी हारिस के हमरा थे वो डर गए, खौफज़दा होकर भागे, कला के अंदर चले गए। उन्होंने जाके एक और बहुत लंबे कद का आदमी था जिसका नाम आमिर था। ये बहुत मोटा था, ये भी पहलवान था और कद बड़ा लंबा था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इसको देखा तो आपने कहा, तुम इस 5 गज़े को देख रहे हो। इस तरह आपने फरमाया, यानी उसका कद देख के आपने फरमाया। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आगे बढ़े और आपने उस पर कई वार किए, लेकिन वो सारे जिस्म में उसने वो लोहे के सारे सामान डाले हुए थे। तो आपने फिर उसकी पिंडियों पर वार किया, उसके घुटना जब काटा आपने तो वो गिर पड़ा ज़मीन पे
آپ نے اس کو بھی جہنم رسید کیا۔ پھر ایک اور یہودی بڑا طاقتور تھا، وہ بھی اس کو بڑا ناز تھا اپنی طاقت پر، وہ رضیہ اشعار پڑھتا ہوا نکلا، اس کا نام تھا یاسر۔ اس نے کہا میں اتنا طاقتور ہوں، میں بہادروں کا بہادر ہوں، طاقتوروں سے طاقتور ہوں، اور ایک چھوٹا سا نیزہ، وہ نیزے کا بڑا ماہر تھا، وہ لے کر نکلا، اور جب نکلا تو حضرت شیر خدا اس کے مقابلے کے لیے نکلے، تو حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پھوپھی ذات تھے، حضرت صفیہ کے بیٹے تھے، انہوں نے سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا سے قسم دی، میں اللہ کا واسطہ دیتا ہوں تم اس کا مقابلہ مجھے کرنے دو، تم تھوڑی دیر آرام کر لو۔ چنانچہ حضرت زبیر جو تھے وہ اس کے مقابلے کے لیے نکلے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی جان وہاں پہ تھی، انہوں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بتائیں کہ یہ کہیں میرے بیٹے کو تو حاوی نہیں ہو جائے گا، اس پہ قتل تو نہیں کر دے گا، شہید تو نہیں کر دے گا؟ رسول اللہ نے فرمایا تم پھوپھی جان، تمہارا بیٹا اس کو جہنم رسید کرے گا، یہ جو بہت جو ہے بڑھ کے لگا رہا ہے، بڑی بڑھ کے باتیں کر رہا ہے۔ لہٰذا حضرت زبیر اس کے مقابلے میں آئے، انہوں نے جاتے پہلی تلوار سے ہی اس کا کام تمام کر دیا، اس کو واسطے جہنم کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے خوش تھے، آپ نے فرمایا میرے چچا اور میرے خالو تم پر قربان، ہر نبی کا ایک حواری ہوتا ہے، میرے حواری سیدنا زبیر سے فرمایا تم ہو۔ تو سلمہ بن اکوع رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ یہ دیکھ کے تو مرہب کو بڑا غصہ آیا، وہ دھاڑتا ہوا باہر آیا، اس نے آ کے کہا پورا خیبر جانتا ہے میں مرہب ہوں، ہتھیاروں سے مسلح ہوں، میں اتنا تجربہ کار ہوں، 1000 کے مقابلے میں ہوں، جب شیر مجھ پر حملہ کرتے ہیں تو میں جوش سے بھڑک اٹھتا ہوں۔ سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا جو تھے ان سے عامر بن اکوع آگے بڑھ گئے اور انہوں نے اس کے مقابلہ کرنا شروع کیا، تو ان کی جو تلوار تھی اس کا ذرا سائز چھوٹا تھا، اس نے پہلا ان پہ وار کیا، انہوں نے ان کی ڈھال پہ لگا، جب انہوں نے وار کرنا چاہا تو ذرا جھک کے وار کیا، چونکہ اس کا قد بھی لمبا تھا اور ان کی تلوار چھوٹی تھی، تو وہ ان کے گھٹنے پر لگ گئی، اور اس طرح حضرت عامر بن اکوع رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو گئے۔ اس کے بعد سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا اس کے مقابلے کے لیے نکلتے ہیں، اور وہ حضرت علی کو، اس وقت آپ نے سرخ جبہ پہنا ہوا تھا سیدنا علی المرتضیٰ، اس نے کہا یہ رز پڑھتے ہوئے میں وہ ہوں کہ جس کو سارا خیبر جانتا ہے، اور سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا نے جواباً جو کہا بڑا خوبصورت، کسی نے کہا ماں نے رکھا نام میرا حیدر کرار ہے، اے یہودی آج اس میدان میں تیری ہار ہے، غور سے سن آج مرہم مٹا دوں گا تجھے، آج اپنی طے کے جوہر دکھا دوں گا تجھے۔ بس سیدنا علی المرتضیٰ نے ذوالفقار حیدری کا وار کیا، مرہب کے سر پر لگا، اس کے سر کا خود اور اس کی نیچے تک کاٹتے ہوئے اس کی دانتوں تک جو تھا وہ آپ کی تلوار پہنچی، اور پھر آپ نے اس کا سر تن سے جدا کیا، اور اس مرہب جو تھا خبیث، اس کا سر لا کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدمین پاک میں ڈال دیا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے بڑے خوش ہوئے۔ یہ جو سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کی قوت اور طاقت تھی، وہ شاہ مرداں شیر یزداں قوت پروردگار، لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار، یہ کیوں تھی؟ اس پہ بھی میں عرض کر دوں کہ وہ جو خیبر کا قلعہ سیدنا علی مرتضیٰ نے اٹھایا تھا ایک ہاتھ سے، اس کو 70 آدمی بعد میں نہیں اٹھا سکے، تو ایک دفعہ حضرت علی نے، یہی رمضان کے دن تھے، لوگوں کی دعوت کی افطار میں بڑے لوگ بیٹھے ہوئے تھے، سینکڑوں لوگ بیٹھے تھے، تو دیکھا کہ ایک طرف ایک بزرگ جو ہیں وہ روٹی کا ٹکڑا ایک لیا ہوا ہے، سخت اس کو چبا رہے ہیں اور پانی کے ساتھ روزہ افطار کر رہے ہیں، تو وہاں ایک آدمی تھا، وہ گیا، اس نے کہا بابا جی آج تو حضرت علی نے اتنی زبردست دعوت کی ہوئی ہے، آپ جا کے کوئی چیز کھائیں، آپ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو ایک آدمی ساتھ تھا، اس نے کہا یہ تم کیا گستاخی کر، تمہیں نہیں پتہ یہ خود علی المرتضیٰ ہیں جو یہ خشک روٹی کا ٹکڑا کھا رہے ہیں؟ تو وہ بڑا حیران ہوا، اس نے کہا جناب ایک بات میں آپ سے عرض کروں، آپ ناراض تو نہیں ہوں گے؟ سیدنا علی مرتضیٰ نے فرمایا نہیں بتائیں۔ کہنے لگا ایک طرف وہ قلعہ خیبر ایک ہاتھ سے اکھاڑنے والا آدمی جو ہے وہ آج یہ روٹی کا ٹکڑا مشکل سے توڑ رہا ہے، تو سیدنا علی مرتضیٰ شیر خدا نے فرمایا یہ آج میری انسانی طاقت ہے، وہاں پہ میری ایمانی طاقت کام کر رہی تھی۔ وہ جو اقبال نے کہا نا، تیری خاک میں اگر شرر تو خیال فقر و غنا نہ کر، کہ جہاں میں نان شعیر پر ہے مدار قوت حیدری۔ یہ جو قوت حیدری ہے یہ اصل میں ایمان کی قوت تھی سیدنا علی مرتضیٰ شیر خدا کی، اور آپ نے پھر خیبر کا قلعہ جو تھا وہ کس طرح فتح کیا،
یہ قیامت تک کے لیے مسلمانوں کے لیے قابل فخر بات ہے۔ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اہل بیت اطہار کا ادب کرنا سیکھیں، اور ان کے جو دشمن تھے یہ یزید اور اس کے جو یزیدی فوج تھی اس پہ لعنت بھیجا کریں۔ آج کل ایسے مولوی پیدا ہو چکے ہیں پاکستان میں، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے، ہم تو پھر بھی دعا کرتے ہیں ہدایت کی، جو یزید کی بڑی تعریف کرتے ہیں۔ ان کو میں نے ایک آپ کو پتہ ہوگا کہ پروگرام میں کہا تھا کہ یزید کی جو نامزدگی جس دن اس کو جو مقرر کیا گیا تھا مسلمانوں کا سربراہ ریاست کے اسلام کا، تو اس دن سے بربادی شروع ہوئی تھی۔ تو مولوی یہ کو بڑی تکلیف، بڑا چیخا، اس نے کہا یہ کیا کہہ دیا ہے جی، یزید کی نامزدگی جو تھی بربادی اسلام کی وہاں سے شروع ہوئی۔ تو میں آج اس کو بار بار دہرا رہا ہوں، اہل ایمان سب جانتے ہیں کہ خلافت کیسے ملوکیت میں بدلی، اور یزید کی نامزدگی جو تھی، یزید کو جو مقرر کرنا تھا، اس سے اسلام کی تباہی کا آغاز ہوا۔ اور پھر وہ جو ہماری تاریخ کا سیاہ ترین باب ہے کہ ناموس جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری جو خاندان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو جس طرح کربلا میں تہتے کیا گیا، وہ بڑا افسوسناک واقعہ وہ یزید کا کیا دھرا تھا۔ اللہ کی سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فداری نصیب فرمائے۔ زوردار نعرہ لگائیے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔